السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا ایپیسوڈ ہے 68. آج کی اس ویڈیو میں آپ انشاءاللہ یہ جانیں گے کہ کمنٹ کو عربی میں کیا کہتے ہیں. ٹھیک ہے, کمنٹ جو فیس بک وغیرہ پہ کمنٹ کرتے ہیں آدمی اس کو. ٹھیک ہے, تو کمنٹ کے لیے دیکھیں عربی میں جو لفظ یوز ہوتا ہے وہ ہے تعلیقن, تا عین لام یا قاف. ٹھیک ہے, تعلیقن کمنٹ. ٹھیک ہے, اس کو ہم عربی میں کیسے یوز کریں گے, سینٹینس میں کیسے یوز کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر مجھے کہنا ہے کہ یہ کمنٹ بہت اچھا ہے, تو یہ کمنٹ ہذا التعلیق, یہ کمنٹ بہت اچھا ہے, جیدن جیدن جدن. ٹھیک ہے, جیدن جدن, یہ کمنٹ بہت اچھا ہے. دوسرے سینٹینس میں آپ کیسے یوز کر سکتے ہیں, مثال کے طور پر کمنٹ کرو, اس پر کمنٹ کرو. تو دیکھیے کمنٹ کرنے کے لیے علق یعلق تعلیقا فعل بھی آتا ہے, تو فعل بھی یوز کر سکتے ہیں. یعلق سے فعل امر ہم بنائیں گے علق. ٹھیک ہے, عین پر زبر, لام لام پر جو ہے تشدید, پھر زیر, قاف پر سکون. علق کمنٹ کرو اس ویڈیو پر, علی ھذا الفیڈیو, اس طرح آپ کر سکتے ہیں کہ اس ویڈیو پر کمنٹ کریں. یا پھر آپ دیکھیں علق کے بجائے اگر آپ تعلیق ہی یوز کرنا چاہتے ہیں تو اس کو کیسے یوز کر سکتے ہیں آپ, یہ میں بتا دیتا ہوں. تو قام یقوم کے ساتھ آپ یوز کر سکتے ہیں. قام یقوم سے فعل امر آئیں, دیکھیے قام یقوم کھڑے ہونے کے معنی میں آتا ہے, لیکن قام کو جب ہم با کے ساتھ یوز کریں گے تو پھر اس کے معنی کھڑے ہونے کے نہیں آئیں گے, پھر اس کے معنی ہوں گے کسی کام کو انجام دینا. دیکھیں میں آپ کو یوز کر کے دکھاتا ہوں. قام یقوم سے فعل امر لے لیتے ہیں قم. ٹھیک ہے, قم بالتعلیق, کمنٹ کرو. اب اس کا ترجمہ ہو گیا کمنٹ کرو. اب یہاں یعنی کہ کھڑے ہو جاؤ کمنٹ کے ساتھ, یہ ترجمہ نہیں ہوگا, بلکہ کمنٹ کرنا کسی کام کو کرنے کے لیے قام یقوم با کے ساتھ آپ یوز کر سکتے ہیں. جیسے قم بالقراءتی, پڑھو, پڑھائی کو انجام دو, انجام دینے کے معنی میں آتا ہے قام یقوم جب با کے ساتھ ہم یوز کرتے جو ہے کرتے ہیں. تو اس طرح بھی آپ قم بالتعلیق علی ھذا الفیڈیو, یہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں.